ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم بہنوں اور بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی ویڈیو میں میں بات کروں گا ایک ایسا خواب کے جس کو دیکھنے کے بعد عورتوں کا اکثر حمل ضائع ہو جاتا ہے اور مردوں کا بھی کیا نقصان ہوتا ہے آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں مگر اس سے پہلے میں دعا کرنا چاہوں گا کہ اللہ رب العزت میرے ہر ماں بہن بیٹی ہر بھائی کی ہر تکلیف اور مصیبت کو دور فرمائے اور مصیبت پریشانی سے محفوظ فرمائے۔ دوستو حضرت مولانا ڈاکٹر محمد ادریس حبان رحیمی رحمت اللہ علیہ ایک بزرگ عالم دین گزرے ہیں، تعبیر اور خواب کے حوالے سے وہ ارشاد فرماتے ہیں، اگر کوئی عورت خواب میں دیکھتی ہے کہ چاند اس نے نظر آیا ہے اس کو اور چاند دھندلا ہے، زنگ آلود ہے یا پیلے رنگ کا ہے یا اس کو گرن لگی ہوئی ہے، تو اکثر عورتوں کے یہ خواب دیکھنے کے بعد ان کا حمل ضائع ہو جاتا ہے اور مردوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ان کا بھی نقصان ہوتا ہے اور مصیبت یا کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے۔ ہاں اگر کوئی عورت ایسی ہے کہ جس کو نکاح نہیں ہوا، حاملہ نہیں ہے، اس کے لیے بھی یہ پریشانی اور مصیبت کی دلیل ہے۔ اللہ سے مزید دعا کرتے ہیں اللہ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اپنے خواب کو اس ویڈیو کے کمنٹس میں تحریر کیجئے، آپ تک انشاءاللہ آپ کے خواب کی شرعی تعبیر پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ اور ہاں اگر آپ نے کوئی اچھا خواب دیکھا اللہ کا شکر ادا کیجئے، برا ڈراؤنا مصیبت یا پریشانی والا کوئی خواب دیکھا ہے تو پریشان ہونے کی بات نہیں، اللہ کی طرف رجوع کیجئے، صدقہ خیرات کیجئے، دعاؤں کا اہتمام اور توبہ استغفار کیجئے۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔